السلام علیکم، جیسے سر ہم علی فرام نیو ورلڈ لائٹنگ اینڈ کو کل ویڈیو ڈالنے کے بعد پرسوں جو کہ کیپیسٹر کی ڈالی تھی، ڈی او بی کیپیسٹر ورسز سمپل ڈی او بی، اس پر بہت زیادہ ڈیمانڈ آئی کہ ایل ای ڈی بلب کا جو کیپیسٹر ہے وہ کس طریقے سے لگایا جاتا ہے، کون سے جو ہے وہ پوائنٹس پہ آپ کیپیسٹر کو لگا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو مزید پیرلل پروٹیکشنز ہیں یا فیوز ہیں وہ کس طرح لگائی جاتی ہے. تو آج کی اس ویڈیو میں ان شاء اللہ میں آپ کو ایکسپلین کر دوں گا. یا آپ میرے سامنے دیکھ رہے ہیں ڈی او بی، جو ڈی او بی ہوتی ہے وہ ایک ہی قسم کی آتی ہے، سب کا جو ہے فارمولہ سرکٹ ایک ہی ہوتا ہے، چاہے وہ 7 واٹ کی ہو، چاہے وہ 12 واٹ کی ہو، یا چاہے وہ 5 واٹ کی ہو، ٹھیک ہے، یا چاہے جو ہے وہ آپ کے پاس 18 واٹ کی ہی کیوں نہ ہو، ٹھیک ہے. تو ساروں کا جو فارمولہ ہے، اور حتیٰ کہ 100-150 واٹ تک جو آپ کی ڈی او بی آتی ہے، پلیٹس آتی ہیں، ان میں فارمولہ ایک ہی ہوتا ہے، جیسے کہ یہ آپ اپنے ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کیپیسٹر کی، جو آپ کا کیپیسٹر ہوتا ہے وہ کتنی ویلیو کا ہوتا ہے اور اس کو آپ کس طریقے سے لگا سکتے ہیں. جو آپ کا کیپیسٹر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 4.7 400 وولٹ کا. ڈی او بی کے حساب سے جو ہے وہ کیپیسٹر کی ویلیو کو نوٹ کیا جاتا ہے. اب کیپیسٹر کے اندر بھی 2 سے 3 ٹائپس آتی ہیں، ایک آتی ہے اے پلس کوالٹی، ایک آتی ہے بی کوالٹی، ایک آتی ہے ریگولر یوز ہونے والی کوالٹی. تو یہ جو کوالٹی ہے یہ اے پلس ہے. اے پلس جو کوالٹی کا کیپیسٹر ہے وہ کم سے کم 5 روپے کی جو ہے وہ اہمیت رکھتا ہے. 5 روپے سے کم جو ہے آپ کو اے پلس کوالٹی کا کیپیسٹر نہیں ملے گا، ملنے کو 1.5-2 روپے کا بھی مل جائے گا. اس طرح کا جو کیپیسٹر ہوگا آپ کو 1.5-2 کا بھی مل جائے گا، پر کیا ہوگا کہ یہ آپ کا پھول جائے گا آدھے گھنٹے بعد یا گھنٹے بعد یا آپ کی کمپلین میں، یا یہ نہ ہونے کے برابر ہی لگایا نہ لگایا برابر ہی ہے. تو سب سے پہلے کیپیسٹر کی بات کر لیتے ہیں کہ کیپیسٹر آپ نے کہاں لگانا ہے. سو یہ آپ کا پوائنٹ ہے نیوٹرل اور لائن کا. ڈی او بی میں ڈائریکٹ کرنٹ اے سی یہاں پہ آپ کا آئے گا، 2 تارے آپ کی یہاں پہ لگ جائیں گی. اس کے بعد جو ہے آپ کا ریکٹیفائر سے جب کرنٹ گزرے گا، یہاں سے لائن سے ریکٹیفائر کا کرنٹ گزرے گا، اور یہاں سے نیوٹرل کا جب کرنٹ گزرے گا آپ کا، تو یہاں پہ آپ کو یہ 2 پوائنٹ دیکھنے کو ملیں گے. تو جو آپ کا کیپیسٹر ہے وہ آپ نے لگانا ہے ریکٹیفائر کے بعد ان 2 پوائنٹس پہ، ایک پوائنٹ ادھر لگ جائے گا اور ایک پوائنٹ ادھر لگ جائے گا. جیسے کہ یہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیپیسٹر لگا ہوا ہے، یا میں سمپل اس کو اور مزید جو ہے 7 واٹ میں ہی آپ کو دکھاؤں. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ کیپیسٹر جو ہے یہاں سے کرنٹ گیا اور یہاں پہ جو ہے یہ کیپیسٹر کو لگا دیا ہے، ٹھیک ہے، یہ کیپیسٹر آپ کا لگ گیا ہے. سو یہ تو ایک ایزی سا کام تھا کہ کیپیسٹر جو ہے وہ آپ کا کیسے لگے گا اور کس لائن پہ لگے گا، کہاں پہ جو ہے آپ اس کو لگا سکتے ہیں، پوائنٹس آپ کو پتہ لگ گئے. اس کے علاوہ جو پیرلل پروٹیکشنز ہیں، جیسے کہ یہ ایم او وی زیڈ این آر ہوگی، پیرلل پروٹیکشن ہوگی آپ کی، جو لائن اور نیوٹرل دونوں پہ جو ہے وہ کرنٹ کو کنٹرول کرتا ہے. اس کے علاوہ ریزسٹنس ہوگی جو کرنٹ کو بلاک کرتا ہے، وولٹیج کو بلاک کرتا ہے. یہ کیسے لگائیں گے؟ تو یہ سمپل سا اس کا طریقہ ہے کہ جہاں پہ این اور ایل آپ نے دینی ہے، اے سی پوائنٹس لا کے دینے ہیں، وہاں پہ آپ نے اس کو کٹ کر کے یہاں پہ لگا دینا ہے. ایک پوائنٹ اس کا این پہ آ جائے گا، ایک پوائنٹ اس کا ایل پہ آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ پیرلل پروٹیکشن دے دے گا. جیسے کہ یہ آپ کے بلب کے اوپر یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ لگا ہوا ہے، ایک جو ہے اس کا پوائنٹ ایل پہ ہے زیڈ این آر کا، اور دوسرا جو ہے وہ این پہ ہے، ٹھیک ہے. یہ پیرلل پروٹیکشن دے رہا ہے. اس کے بعد آپ کی صرف رہ جاتی ہے ریزسٹنس، کہ جو آپ کی ریزسٹنس ہے 1K کی، وہ آپ کس طریقے سے لگاتے ہیں. تو ریزسٹنس کو آپ بھلے نیوٹرل پہ لگا لیں، بھلے لائن پہ لگا لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے کیا کرنا ہے، جسٹ جو آپ کے نیچے پن یا چوڑی میں، پن میں یہ چوڑی میں جو آپ کا ایک نیوٹرل ہوتا ہے اور ایک لائن ہوتا ہے پوائنٹ، تو آپ نے کسی بھی ایک سے آپ نے ریزسٹنس کا پوائنٹ جوڑ دینا ہے، اور دوسری طرف سے ریزسٹنس کا پوائنٹ لا کے آپ نے این پہ لگا دینا ہے یا آپ نے ایل پہ لگا دینا ہے. جیسے کہ یہاں پہ جو ہے یہ ریزسٹنس لگی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ جو ہے ہم نے اس کا پوائنٹ این پہ جوڑا ہے، اور یہاں سے جو ریزسٹنس کا دوسرا پوائنٹ ہے اس کو ہم نیچے لے گئے ہیں، اور نیچے لے جا کے ہم نے سیدھا اس کو چوڑی میں بیس کیپ میں کر دیا ہے، یا ہم نے اس سائڈ پہ اس کو پوائنٹ دیا ہے، یا ہم نے اس سائڈ پہ پوائنٹ دیا ہے. تو یہ تھا ایک سمپل سا طریقہ ڈی او بی کو پروٹیکشن دینے کا. تینوں صورتوں میں آپ کا کیپیسٹر بھی لگ گیا، آپ کو ریزسٹنس بھی لگانے آ گئی، اور آپ کا جو ہے وہ یہاں پہ زیڈ این آر پیرلل پروٹیکشن لگانے بھی آ گئی، کہ آپ ڈی او بی میں جو ہے وہ مزید پروٹیکشنز اور اپنے ڈی او بی کو جنریٹر پہ جلنے سے کس طرح بچا سکتے ہیں اور لائف کو کیسے بڑھا سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لازمی لائک، شیئر، سبسکرائب، کمنٹ کر دیجیے. لائٹنگ اینڈ کو لے کے آیا ہے آپ کے لیے ہر قسم کا ایل ای ڈی بلبس کا پارٹ، اسمبلی ڈاؤن لائٹس کا پارٹس، پینل لائٹس، فلڈ لائٹس کے پارٹس، اے پلس کوالٹی میں، بی کوالٹی میں، ہر قسم کے مشینری ٹولس جو کہ ایل ای ڈی بلب کو بنانے میں، اسمبل کرنے میں کام آتے ہیں وہ، اس کے علاوہ باکس پرنٹنگ،
آپ کے اپنے برانڈ کی ٹریڈ مارک رجسٹریشن اور برانڈ رجسٹریشن ٹریننگ پروگرامس اویلیبل ہیں ہمارے پاس ہر قسم کے ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریلیٹڈ ٹو ایل ای ڈی بلبس اینڈ اسمبلی ڈاؤن لائٹس آپ کو نیو ورلڈ لائٹنگ اینڈ کو میں دیکھنے کو مل جائے گی۔ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔